हालेलुया। प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के अजीम बाबरकत फुतमान नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरे अज़ीज़ों, खुदा का शुक्र करते हैं। खुदा ने मुझे और आपको प्यार किया, मोहब्बत की, हिफाजत की और सलामती बख्शी। बहुत सारे लोग हैं जो आज का दिन नहीं देख सके, और मेरे अज़ीज़ों, खुदा के कलाम के अंदर सीखने की बात है। शरीर भूसी की मानद है, क्योंकि शरीरों को खुदा उड़ा ले जाता है, और शरीर ना सुबह उठ के खुदा का ना शुक्र होते हैं और शुक्रगुजारी नहीं करते। आज हमने सीखना है कि खुदा उनके हसूर हमने कैसे आना है। तो खुदा के कलाम में बड़ी खूबसूरत बात लिखी है। ज़बूर की किताब, उसका पहला बाब है और उसकी दूसरी आयत से हम देखते हैं, बल्कि पहली आयत से मुबारकबादियाँ खुदा उनको देता है जो शरीरों की सलाह पर नहीं चलते। मुबारक वो आदमी है जो शरीरों की सलाह पर नहीं चलते और खुताकारों और ठट्ठाबाजों की मजलिस में नहीं बैठते, बल्कि खुदावंद की शरीयत की में उसकी खुशनुदी है और उस खुशनुदी पर दिन रात उसका ध्यान रहता है। वो उस दरख्त के मानिंद होगा जो पानी की नदियों के पास लगाया गया, जो अपने वक्त पर फलता है और जिसका पत्ता भी नहीं मुरझाता। सो जो कुछ वो करे बार बार होगा। शरीर इसलिए कायम ना रहेंगे, बल्कि वो वो भूसी की मानिंद जिसे हवा उड़ा ले जाती है। इसलिए शरीर अदालत में कायम ना रहेंगे और ना खताकार साधकों की जमात के में, क्योंकि खुदा साधकों की रात जानता है, पर शरीर की राह नीस्त नबूद हो जाएगी। मेरे असीजों, खुदा की कलाम के अंदर जो लिखा गया है, इसे कहा जाता है कि आयत की बात। जो आयत की बातों पर बच्चे, बेटे, बेटियां, जो लोग गौर नहीं करते, तो वो शरीर की सलाह पर चलते हैं। शरीर क्या कहेगा? गुनाह के लिए, बदी के लिए, नशे के लिए, बुरे मंसूबों के लिए, क्योंकि शरीर बंदी के अंदर होकर अपना किरदार अदा करेगा। तो जब शरीर अपना किरदार अदा करता है, तो फिर वो इंसान के लिए मौत का सहारा मिल जाता है। शरीरों की मौत जो है वो नाकिस है, वो हलाक होने वाली है, क्योंकि मौत तो आनी है, लेकिन वो मौत शरीरों की जो है वो अद्दी उम्र नहीं पाते।
اور شریر جو ہے وہ اپنے کاموں سے اس زمین پر رہ کر پہچانا جاتا ہے، کیونکہ شریر نشے میں ہے، گناہ میں ہے، ماں اور باپ کے ساتھ بدتمیزی میں ہے، لیکن دوسروں کے سامنے وہ بڑی شیخی مارے گا، لیکن شریر بھوسی کی مانند ہے، اور شریر جو ہے وہ خواہ ماں یا باپ نہیں بتاتے، لیکن وہ اپنے کاموں سے اس کا کردار کا علم ہوتا ہے، پتہ چل جاتا ہے شریر کیا ہے۔ اور شریر ہمیشہ اپنی لگن میں یہی سوچے گا کہ میں بہت بڑا ایک انسان ہوں۔ جیسا یسایہ کی کتاب کو دیکھیں 64 باب میں تو بڑی خوبصورت بات لکھی ہے۔ شریر، شیطان، لوسیفر یہ کہہ رہا تھا میرا تخت آسمان کے ستاروں کے اوپر ہوگا اور میں ان کا خدا ہوں گا، اور جو اولاد بے وفا ہے، نشے باز ہے، لعنت میں آ چکی ہے، وہ آج بھی اپنے ماں اور باپ کی عزت نہیں کرتے، وہ اپنے ماں باپ کو رد کرتے ہیں، لیکن وہ بھی رد کیے جائیں گے۔ وہ ابلیس کی گرفت میں ہیں، وہ ابلیس کے کنٹرول میں ہیں، وہ ابلیس کے منصوبے کے اندر ہیں، وہ ابلیس ان پر غالب آ چکا ہے، لیکن وہ زندگیاں فنا ہو جانے والی ہیں، وہ زندگیاں تباہ ہونے والی ہیں۔ 2026 ان کے لیے برکت کا باعث نہیں، ان کے لیے لعنت کا باعث بننے والا ہے۔ وہ لعنت کے نیچے آ چکے ہیں، جیسا کہ خدا نے شیطان کو، لوسیفر کو بڑا پیار کیا، خدا نے اسے بے حد موقع دیا، وہی خدا کے مقابلہ میں کھڑا ہونے کے لیے تیار ہے۔ لیکن آج جو آدمی مبارک وہ ہے جو شریروں کی صلاح پر نہیں چلتا۔ شریر انسان کو گمراہ کر دیتے ہیں، شریر بندی کے اندر داخل ہو کر نشہ کے لیے، گناہ کے لیے، برائی کے لیے، برے منصوبوں کے لیے تیار کرے گا۔ میرے عزیزو، میں کبھی کبھی غور کرتا ہوں، غور تو ہر وقت خدا کے کلام کے ساتھ وفاداری کرنا، صادقوں کے اندر شامل ہونا میرے اور آپ کے لیے برکت کا باعث ہے، لیکن کبھی کبھی ایوب کی بات کو یاد کرتا ہوں۔ ایوب نیک آدمی تھا، راست باز آدمی تھا، وہ نہ تو ٹھٹھا بازوں کے ساتھ کھڑا ہوتا تھا اور نہ وہ برے منصوبوں کے لیے تیار ہوتا تھا، کیونکہ وہ خدا سے ڈرتا تھا، اور اس کے بیٹے بدی میں بڑھ چکے تھے۔ ہر روز میں ایک دوسرے کے گھر میں جا کر شامل ہو کر پیتے تھے، ان کو خدا نے نہیں دیکھ سکا، اور اپنے باپ کی عزت نہیں کرتے تھے، وہ اپنے باپ کو بھی دکھ دینے کے لیے تیار تھے۔ لیکن ایوب اہل مشرق کے اندر امیر ترین شخص تھا،
लेकिन बदी से दूर रहता था। आज हमें चाहिए कि हम बदी पर गाली पाएं, नशे पर गाली पाएं, अपनी जिंदगी से उसे खारिज करें। मेरे अज़ीज़ों, जिस बच्चे ने अपने माँ बाप की इज्जत नहीं की, उसने अपनी जिंदगी के अंदर बरकत नहीं ली। वो लानत लेकर रुखसद हो चुका है, वो लानत के नीचे आ चुका है। आज हमें इस चीज की जरूरत है कि हम अपनी जिंदगी के अंदर अपने माँ और बाप की दुआ, क्योंकि खारूज की किताब में लिखा है, तो अपने माँ और बाप की इज्जत करना। तो जिस बच्चे ने इज्जत नहीं की, उसकी उम्र दराज नहीं होती। कलामे मुक़द्दस के अंदर पहली उम्र 60 बरस है और दूसरी उम्र जिसका खुदा से मोहब्बत हो, लगन हो, प्यार हो, खुदा के साथ वफादार हो, तो 70 बरस है। और उसके बाद जिसकी उम्र 80 बरस, तीसरी उम्र है, वो ज्यादा खुदा के साथ वफादारी करता है, मोहब्बत करता है, और खुदा उनकी रहनुमाई करता है, और खुदा उसे उसकी उम्र 80 बरस तक करता है। हालेलुया। उसके बाद जो खुदा में है, कुछ लोगों की 100 साल से ऊपर, जैसा कि कुछ लोग 120 साल, 30 साल या 80 से ऊपर होती है, तो जो खुदा में है उसके लिए वो गिफ्ट है। अगर वो खुदा में नहीं, अब्लीस के काम, नाफरमानी, नशाबाजी, दगाबाजी, ज़नाकारी, हराम कारी, बुरे काम उसकी जिंदगी में है, तो उसकी उम्र जो है ज्यादा लानत में जा रही है। वो लानत लोग जाहिर करते हैं। आज हम अपनी जिंदगी पर गौर करें, क्यों उसकी लानत कैसे जाहिर होती है। ये खुदा में नहीं था, इसने बुरे काम किए, उस पर दुख आते हैं, मुसीबतें आती हैं, उसकी जिंदगी परेशानी के अंदर गुजरती है, वो जिंदगी अजाब के अंदर आती है, वो जिंदगी मुसीबतों के अंदर आती है। तो क्या होता है कि उसके लिए वो लंबी जिंदगी जो है वो लानत का सबब ठहरती है। आज हम अपनी जिंदगी पे गौर करें, लानत के नीचे ना जाएं, बल्कि खुदा की हसूरी में आएं। खुदा उनके पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदा उनकी बरकतों आए। मेरे अज़ीज़ों, खुदा उनके हसूर दुआ मांगेंगे। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। यीशु नासरी, मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ, मैं तेरी तारीफ करता, तुझे पुकारता, तुझे सजदा करता हूँ। यीशु नासरी, तेरे नाम को जलाल दूँ, तेरे नाम को जाहिर करूँ, तेरे नाम की अगुवाई दूँ। आज का तेरे हसूर चुकना बखूर की माने ठहरे। इब्राहिम, इसहाक, याकूब के खुदा, मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ। मेरी सोचों को, ख्यालों को, इरादों को बदल दे, ताकि तू ही मेरा जिंदा तबीब आज़म है। आज का तेरे हसूर चुकना बखूर की माने ठहरे। इब्राहिम, इसहाक, याकूब के खुदा, मैं तुझे पुकारता हूँ।
تو مجھے پیار کرتا ہے، تو مجھے برکت دینے کی قدرت رکھتا ہے، تو صادقوں کے اندر مجھے شامل کرتا ہے۔ باپ مجھے صادق کی راہ پر چلنا سکھا۔ جو میری زندگی کے اندر کمیاں ہیں، کمزوریاں ہیں، تو انہیں جانتا ہے، اور جو میرے مخالف ہیں ان کو بھی تو جانتا ہے، کیونکہ خداوند تو اپنے صادقوں کے مخالفوں کو نہیں دیکھتا۔ خدا میں کمزور ہوں تو میرا زور ہے، میں چاہتا ہوں کہ ان کی زندگی کو بدل، جو مخالف ہیں ان کی راہوں کو بدل، سوچوں کو بدل، کیونکہ تو میرا زندہ طبیب اعظم ہے۔ تو نے مجھے پیار کیا ہے۔ باپ تیرا کلام مجھے فرماتا ہے کہ تو ان کے لیے دعا کرنا۔ باپ میں کمزور ہوں تو میرا زور ہے، اے خداوند تو اپنے پاک روح کو بھیج۔ آج کا تیرے حضور جھکنا بخور کی مانا ٹھہرے۔ ابراہیم، اسحاق، یعقوب کی خدا، میں تیرا شکر کرتا ہوں۔ میری کلیسیا کے ساتھ ہو، میری قوم کے ساتھ ہو، میرے ملک کے ساتھ ہو، عزیز و قارب کے ساتھ ہو۔ اپنی پناہ اپنی لپیٹ میں رکھو، اپنے لہو کی دھار کے نیچے رکھو۔ اے خداوند میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، تجھے مبارک کہتا، تجھے سجدہ کرتا ہوں۔ تو ہی سجدے اور بزرگی کے لائق ہے۔ آج کا تیرے حضور جھکنا بخور کی مانند ٹھہرے۔ ابراہیم، اسحاق، یعقوب کی خدا، میں تیرا شکر گزار ہوں۔ میری کلیسیا کے ساتھ ہو، میری قوم کے ساتھ ہو، میرے ملک کے ساتھ ہو، گھرانہ کے ساتھ ہو، بچوں کے ساتھ ہو، عزیز و قارب کے ساتھ ہو۔ اپنی پناہ اپنی لپیٹ میں رکھو، اپنے لہو کی دھار کے نیچے رکھو۔ اے خداوند میں کمزور ہوں، تو میرا زور ہے، تو میری قوت ہے، تو میری نجات ہے، تو نجات کا چشمہ ہے، تو زندگی کا چشمہ ہے، تو مالک ہے، تو نجات کا بانی ہے۔ تو نے مجھے اس زمین پر بھیجا ہے، جاؤ عبادت کرنا۔ اے خداوند میں نے تجھ کو معجوز کیا، دکھ دیا، وہ کام کیا جو تیری نظر میں برا ہے۔ خداوند میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں۔ خداوند میں تجھے پکارتا، تجھے سجدہ کرتا ہوں، تیری شکر گزاری کرتا ہوں۔ بڑی برکت دے، میرے آس پاس پڑوسیوں کے ساتھ ہو، گلی محلہ کے ساتھ ہو، میرے کام کے ساتھ ہو، میرے ملک کے ساتھ ہو، عزیز و قارب کے ساتھ ہو۔ واپس مانی میرے ستانے والوں کے لیے میں دعا کرتا ہوں۔ خداوند تو ان کی زندگیوں کو بدل، ارادوں کو بدل، خیالوں کو بدل۔ بابا بیوی یسوع تو میری سوچوں کو بدل، خیالوں کے اندر اپنا دینا ہاتھ بڑھا، تاکہ تیرا جلال ظاہر ہو، تیرے نام کو اونچا کروں، تیرے نام کی اگوائی دوں۔ اے خداوند میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں۔ بڑی برکت دے، دعا کو سن قبول کر۔ آج کی ساری محبت کے لیے، رفاقت کے لیے، جلال کے لیے، بزرگی کے لیے تیرا شکر کرتا ہوں۔ میری دعا کو سن قبول کر۔ مسیح یسوع، آج کی ساری محبت کے لیے تیرا شکر کرتا ہوں۔ مسیح یسوع کے نام سے مانگتا ہوں، آمین۔ خداوند کی سکھائی ہوئی دعا میں سب شادی کو، اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسا آسمان پر پوری ہوتی زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، جس طرح ہم اپنی قصورواروں کو معاف کرتے ہیں، تو ہمارے قصور میں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ ڈال، برائی سے بچا، کہ جو بادشاہت، قدرت، جلال ہمیشہ تیرا ہے، آمین۔ اب ہمارے خدا میں یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت، اب سے لے کر تمام کلیسیا کے ساتھ، ایمانداروں کے ساتھ، حاضر جماعت اور مقصرین لوگوں کے ساتھ، باپ ابراہیم کی نسل کے ساتھ ہوتے رہے، آمین۔